अज़ीज़ तलबा अस्सलामु अलैकुम। अज़ीज़ तलबा, आज की इस वीडियो में हम जमात नहम में मौजूद नज़्म मेहनत की बरक़ात, जिसके शायर ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली हैं, उसको डिस्कस करेंगे। तो आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी करें और लाइक भी कर दें। तो ये नज़्म जो है मेहनत की बरक़ात, हैयत के एतबार से मुसद्दस है। मुसद्दस ऐसी नज़्म को कहते हैं जिसके हर बंद में 6 मिसरे होते हैं, उसको मुसद्दस कहा जाता है। तो अब हम चलते हैं इस अशार की तशरीह की तरफ। पहले मैं बंद पढ़ के इसके अल्फाज मानी आपको समझाऊंगा, फिर हम इसकी तशरीह करेंगे। मुशक्क़त की ज़िल्लत जिन्होंने उठाई, जहाँ में मिली उनको आखिर बढ़ाई। किसी ने बग़ैर इसके हरगिज़ न पाई, फ़ज़ीलत न इज़्ज़त न फरमा रवाई। निहाल इस गुलिस्तान में जितने बढ़े हैं, हमेशा वो नीचे से ऊपर चढ़े हैं। तो तलबा, पहले हम इसके अल्फाज मानी समझेंगे। मुशक्क़त का मानी होता है सख्त मेहनत, ज़िल्लत रुसवाई, बड़ाई आला मकाम बड़ा मर्तबा, फ़जीलत इसको भी आप बड़ाई बड़ा मर्तबा कह सकते हैं जी। फरमारवाई बादशाहत और हुक्मरानी। निहाल का मानी होता है पौधे या दरख्त, गुलिस्तान बाग। अब हम चलते हैं इसकी तशरीह की तरफ। पहला जो शेर है, मुशक्क़त की ज़िल्लत जिन्होंने उठाई, जहाँ में मिली उनको आखिर बढ़ाई। तो इसमें मेहनत का जो दर्स दिया जा रहा है और मेहनत के फ़ायदे जो हैं मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हमें बताते हैं कि जो लोग सख्त मेहनत के आदी होते हैं और सख्त मेहनत के ज़रिए आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं, वो किसी काम को आर नहीं समझते, वो ज़िल्लत और रुसवाई, मेहनत की जो ज़िल्लत रुसवाई है वो बर्दाश्त कर लेते हैं। यहाँ तक कि किसी दूसरे की इस ज़िल्लत रुसवाई वह बर्दाश्त की जाए। इससे बेहतर है कि इंसान अपनी मेहनत और मशक्क़त की जो रुसवाई है, इसको इंसान अगर बर्दाश्त कर लेता है तो फिर आखिरकार वो बड़े मर्तबे पर पहुंचता है, आला ओहदे पर पहुंचता है, तरक्की करता है, आगे बढ़ता है अपनी मेहनत के बलबूते पर। किसी ने बग़ैर इसके हरगिज़ न पाई, फ़जीलत न इज़्ज़त न फरमारवाई। तो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली कहते हैं कि जो दुनिया में हमें बड़े बड़े मर्तबों पर फायज़ लोग मिलते हैं, जिनको मुआशरे में इज़्ज़त मिलती है और वो यहाँ तक कि मेहनत करते हुए बादशाह बन जाते हैं, हुक्मरानी का जो ताज है उनके सर पे सजता है, तो उसके पीछे भी मेहनत ही कारगर होती है। वो सख्त मेहनत करके आज इस मर्तबे पर पहुँचे हैं। बग़ैर मेहनत के उन्होंने ये कमाल, ये इज़्ज़त, ये बड़ाई और ये बादशाहत नहीं पाई, बल्कि ये उनकी मेहनत, उनकी कोशिश, उनकी स्ट्रगल का ये नतीजा है कि आज वो बड़े मर्तबों पर फायज़ हैं। निहाल इस गुलिस्तान में जितने बढ़े हैं, हमेशा वो नीचे से ऊपर चढ़े हैं। इस शेर में जो है ख्वाजा अल्ताफ़ हुसैन हाली हमें बताते हैं एक मिसाल देकर कि अगर आप किसी बाग में जाते हैं तो बाग में आपको तनावर दरख्त नज़र आते हैं। तो ये तनावर दरख्त इसी तरह तनावर दरख्त नहीं हुए, बल्कि वो छोटे पौधे थे, फिर वो बढ़ते बढ़ते तनावर दरख्त बने हैं। दिन रात की मेहनत उनकी में शामिल है। माली ने या निगरानी करने वाले ने दिन रात उन पर मेहनत की, कोशिश की, उनको वक्त पर पानी दिया, उनकी गोडी की, और आज वो छोटे पौधे से बड़े तनावर दरख्त बन चुके हैं। तो इसी तरह इंसान भी अगर कोई बड़े मर्तबे पर पहुंचता है, बड़े ओहदे पर पहुंचता है, तो वो पहले दिन ऐसा नहीं था, बल्कि वो उसने ज़ीरो से स्टार्ट किया था, शुरू किया था। आज वो बड़े मर्तबे पर पहुंचा है, तो ये उसकी मेहनत का, ये उसकी कोशिश और स्ट्रगल और जद्दोजहद का नतीजा है कि आज वो बड़े मर्तबे पर फायज़ है।
دوسرا بند ہے ہمارے پاس، بہت ہم میں اور تم میں جوہر ہے مخفی، خبر کچھ نہ ہم کو نہ تم کو ہے جن کی، اگر جیتے جی کچھ نہ ان کی خبر لی، تو ہو جائیں گے مل کے مٹی میں مٹی، یہ جوہر ہیں ہم میں امانت خدا کی، مبادا تلف ہو ودیت خدا کی۔ تو پہلے ہم اس کے الفاظ معنی جان لیتے ہیں۔ جوہر کا معنی ہوتا ہے خوبی، مخفی پوشیدہ چھپا ہوا، مٹی میں مٹی مل جانا یعنی بالکل ختم ہو جانا، گراوٹ کا شکار ہو جانا، پستی کا شکار ہو جانا۔ امانت ودیت اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی جو ودیت ہے اس کو امانت کہتے ہیں۔ مبادا کہیں ایسا نہ ہو، ودیت عطا کی گئی یا امانت۔ تو اب ہم چلتے ہیں اس کی تشریح کی طرف۔ بہت ہم میں اور تم میں جوہر ہے مخفی، یعنی اللہ تعالیٰ نے ہر انسان میں کوئی نہ کوئی خوبی، کوئی نہ کوئی صلاحیت پوشیدہ رکھی ہے، جس کے بلبوتے پر، جس کی صلاحیت کو اپنے بروئے کار لاتے ہوئے وہ آگے بڑھ سکتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی ترقی نہیں کرتا تو کل کو یہ گلہ یا شکایت نہیں کر سکتا کہ وہ کچھ کرنے کے قابل ہی نہ تھا، نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی صلاحیت چھپا کر رکھی ہے۔ یہ انسان کا اپنا کام ہے کہ وہ اپنی صلاحیت کو کس طرح بیدار کرتا ہے، نکالتا ہے، پھر اس سے وہ کام لے کر آگے بڑھ سکتا ہے۔ بہرحال ہر انسان میں کوئی نہ کوئی خوبی، کوئی نہ کوئی صلاحیت، ٹیلنٹ موجود ہوتا ہے۔ کسی کے اندر ڈاکٹر بننے کا ٹیلنٹ ہے، انجینئر بننے کا، ایک اچھا استاد بننے کا، پروفیسر بننے کا، لیڈرشپ کی جو ایک خوبی ہے وہ ہو سکتی ہے۔ یعنی ہر انسان میں کوئی نہ کوئی خوبی لازمی ہوتی ہے جس سے وہ آگے بڑھ سکتا ہے، لیکن یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، انحصار ہم پہ ہی ہے کہ ہم اس کو کس حد تک اس کو بیدار کرتے ہیں اور اس ٹیلنٹ کو استعمال کرتے ہوئے آگے بڑھنے کی ہم کوشش کرتے ہیں۔ اگر تو دوسرا مصرع ہے، خبر کچھ نہ ہم کو نہ تم کو ہے جن کی۔ شروع دن سے یا پہلے دن سے ہر انسان کو اپنی اس خوبی کا اور صلاحیت کا پتہ نہیں ہوتا، لیکن آہستہ آہستہ جس طرح انسان میچور ہوتا چلا جاتا ہے، بڑا ہوتا چلا جاتا ہے، بچپن سے جوانی، پھر جوانی سے آگے، تو اسی طرح اس کو آہستہ آہستہ اپنی ان صلاحیتوں کا ادراک ہونا بھی شروع ہو جاتا ہے۔ جب انسان کو اپنی صلاحیتوں کا، اپنی خوبیوں کا، اپنے ٹیلنٹ کا ادراک ہوتا ہے تو وہ پھر اس پر عمل کر کے ترقی کر سکتا ہے، آگے بڑھ سکتا ہے۔ لیکن اگر ہم نے ان کا ادراک نہ کیا، اگر ہم نے ان کی خبر نہ لی، اگر ہم نے ان خوبیوں اور صلاحیتوں کو بیدار کرنے کی کوشش نہ کی، تو پھر اس کا نتیجہ یہی نکلے گا کہ ہم پستی کا شکار ہوتے جائیں گے، گراوٹ کا شکار ہوتے چلے جائیں گے، مٹی میں مٹی ہو جائیں گے اور بالکل ختم ہو جائیں گے، چونکہ ہم نے اپنی خوبیوں کا ادراک نہیں کیا، ہمیں ان کی کوئی خبر نہیں لی، اور اسی طرح جو ہے ہم گراوٹ کے شکار ہو کر دنیا سے پیچھے رہ گئے۔ یہ جوہر ہیں ہم میں ودیت امانت خدا کی، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں امانت دیے گئے ہیں۔ تو کل قیامت والے دن اللہ تعالیٰ ان کے متعلق ہم سے سوال بھی کرے گا کہ میں نے آپ کو جو خوبی اور جو ٹیلنٹ اور جو صلاحیت دی تھی، اس کو بروئے کار لاتے ہوئے آپ نے میری انسانیت کی کس حد تک جو ہے وہ خدمت کی ہے۔ چونکہ یہ جو خوبیاں ہیں، جوہر ہیں، صلاحیتیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایسے نہیں دی گئی، بلکہ ان کو بروئے کار لاتے ہوئے ہم نے انسانیت کی خدمت کرنی ہے۔ اگر کسی کے اندر ایک اچھا ڈاکٹر بننے کی صلاحیت ہے تو وہ اچھا ڈاکٹر بن کر اپنے لیے بھی وہ کوشش کر کے آگے بڑھتا ہے اور اس سے وہ انسانیت کی خدمت بھی کرتا ہے۔ تو کل کو اس سے متعلق پوچھا جائے گا کہ میں نے آپ کو یہ جو صلاحیت دی تھی تو آپ نے اس کو کس حد تک استعمال کیا اور کس حد تک میری انسانیت کی جو ہے خدمت کی۔ مبادا تلف ہو ودیت خدا کی، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ جو امانت خدا کی ہے یہ تلف ہو جائے، ختم ہو جائے،
ہم اپنی ان خوبیوں کا ادراک نہ کر پائیں اور ان کو سمجھ نہ پائیں اور ان کی خبر نہ لیں اور وہ خوبیاں بیدار کرنے کی کوشش نہ کریں تو ظاہر ہے وہ ختم ہو جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے دی گئی امانت ہے اس میں ہم خیانت کے مرتکب ٹھہریں گے، اور اس کا ہمیں جواب بھی دینا پڑے گا۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی ان صلاحیتوں کو سمجھیں، ان کو بیدار کریں اور ان پر کام کرتے ہوئے اپنے لیے بھی فوائد حاصل کریں اور خلق خدا کی بھی خدمت اس سے ہم کر سکتے ہیں۔